अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, हमने ये पढ़ा था डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट स्पीच। हमने ये पढ़ा था कि ये हम वो पुराने ज़माने का जो पहले से हम स्कूल कॉलेजेस में पढ़ते आ रहे हैं कि डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बनाओ, इनडायरेक्ट से डायरेक्ट बनाओ। फॉरगेट अबाउट दैट रूल्स, आपने हज़ार मरतबा याद किए हैं वो भूल जाते हैं। सो हियर वी आर जस्ट लर्निंग अ लैंग्वेज। हम कहेंगे कि इसको इस्तेमाल क्यों करते हैं, किस तरह प्रैक्टिस करें ताकि हमें फिर याद रहे। बहुत सारे लोगों ने रूल्स वाइज पढ़ा होता है, but when they write an essay or a paragraph or a story, or when they speak, they make mistakes, like जिस तरह हम कहते हैं, फॉर एग्जांपल हमने ये ऑलरेडी पढ़ा था कि रिपोर्टिंग स्पीच प्रेजेंट टेंस में अगर है, लाइक ही सेज हैं, तो हमने ये पढ़ा था। आई विल नॉट गो इनटू डिटेल, तो उसमें टेंस का डिफरेंस नहीं आएगा। तो उसमें हमने एक नंबर वन पढ़ा था। अब उर्दू में इसका तर्जुमा करें कि आप कहते हैं कि वो कहता है कि वो कहता है कि मैं उस्ताद हूँ। सो इसको हम दो तरीक़ों से हम लिख सकते हैं। ये हमने ऑलरेडी किया था, ही सेज कॉमा आई एम अ टीचर। अब ये हमने उसकी बिल्कुल ट्रांसलेशन की जिस तरह उसने कहा आई एम अ टीचर। वो कहता है कि मैं टीचर हूँ। अब इसको अगर हम उर्दू में भी इनडायरेक्ट में बोलेंगे तो हम इस तरह बोलेंगे कि वो कहता है कि वो उस्ताद है। इसको हमने चेंज किया वो से, बिकॉज़ ये वो इसके लिए है। तो ये भी मैंने एक्सप्लेन किया था ऑलरेडी कि ये बहुत सारे स्टूडेंट्स को आता है, इधर कोई मसला नहीं होता है। मैं जब अभी दो तीन चीज़ें पढ़ाता हूँ और उसको हम इस्तेमाल कैसे करते हैं वो अक्सर स्टूडेंट्स मिस्टेक करते हैं। सो ये डायरेक्ट सेंटेंस है। अब डायरेक्ट हम कहाँ यूज़ करते हैं? इनडायरेक्ट सेंटेंसेस मोस्टली कन्वर्सेशन में, मोस्टली वी यूज़ इनडायरेक्ट सेंटेंसेस। रिमेंबर दिस, डायलॉग्स हम सुनते हैं और फिर उनको उसी तरह हमेशा याद तो नहीं रख सकते। तो दैट्स वाई इट मीन्स कि हम इसको कोट कर रहे हैं कि वट एवर ही सेज आई एम कोटिंग इन, आई एम नॉट चेंजिंग एनी थिंग इन इट, आई एम एग्जैक्टली टेलिंग यू वट एवर दिस पर्सन सेड, राइट। सो हमने ये पढ़ा था। नाउ दिस इज़ द रिपोर्टिंग स्पीच, ये प्रेजेंट टेंस में है और इसको हम कहते हैं रिपोर्टेड स्पीच। इसमें टेंस वाइज चेंज नहीं आएगा, लाइक प्रेजेंट, और ये भी आपको पता है कि पास में चेंज नहीं होगा, बस इसी तरह होगा। तो ये हमने एक नंबर स्ट्रक्चर पढ़ा था। तो इसको हम जब इनडायरेक्ट में बोलते हैं तो जिस तरह मैंने बताया कि वो कहता है कि वो उस्ताद है, सो ही सेज, ये सबको आता है, ही सेज दैट, ये इसमें चेंज हो जाएगा दैट ही इज़ अ टीचर, सॉरी, दैट ही इज़ अ टीचर। ठीक है, तो ये नंबर वन सबको आता है, इधर दैट आता है। इट्स वेरी सिंपल एंड वी हैव ऑलरेडी डन इट। सेकंड हमने किया था जो बड़ा इम्पॉर्टेंट है, सेकंड हमने किया था कि ही सेज, अब मैं उर्दू में बोलता हूँ, वो कहता है कि तुम किधर रहते हो, लाइक फॉर एग्जांपल वो वो मुझसे कहता है कि तुम किधर रहते हो। ही सेज कॉमा इन्वर्टेड कॉमास बिगिन, वेयर डू यू लिव, और ये क्वेश्चन है। अब बहुत सारे स्टूडेंट्स क्या करते हैं कि जब आप उससे ये कहो ना कि इसकी ट्रांसलेशन करो कि उसने मुझसे कहा या वो मुझसे कहता है कि तुम किधर रहते हो, तो वो कहते हैं ही आस्क्स मी वेयर डू यू लिव, विच इज़ रॉन्ग। इसका एक तरीका है, यू हैव टू लर्न इट। नंबर वन, यू हैव टू अंडरस्टैंड इट दैट दिस इज़ अ क्वेश्चन। यस, इट इज़ अ क्वेश्चन। नाउ व्हाट टाइप ऑफ अ क्वेश्चन इट इज़? इट इज़ WH क्वेश्चन, हम इसको WH क्वेश्चंस बोलते हैं। तो WH क्वेश्चन जब भी होगा तो इसमें दैट नहीं लगेगा, इधर जो भी WH होगा वो लगेगा। फॉर एग्जांपल अगर वेयर है यहाँ पे तो वेयर लगेगा, ठीक है। अगर हाउ है तो हाउ लगेगा, अगर वाई है तो वाई लगेगा,
I hope you already know. The second part, step number one, इसमें आप करोगे कि ये क्वेश्चन है, इसका क्वेश्चन मार्क और क्वेश्चन फॉर्म्स चेंज करोगे स्ट्रक्चर और इसको स्टेटमेंट में लिखोगे. सो ये अब हमने बहुत सारा इस पर प्रैक्टिस किया है और आपको माशाल्लाह ये अब आता भी है. इट रिक्वायर्स मंथ्स ऑफ ड्रिल्स. आप रोज़ाना करोगे. आई गो, आई डू नॉट गो, दे डू नॉट गो, ही गोज़, शी डज़ नॉट गो. दिस इज़ अ ड्रिल. मैं ये हमेशा कहता रहता हूँ कि इसका रोज़ाना आप ये ड्रिल करो. क्वेश्चन से स्टेटमेंट बनाओ, इंट्रोगेटिव बनाओ, नेगेटिव इंट्रोगेटिव बनाओ. सो इससे अगर हम स्टेटमेंट बनाएंगे और क्वेश्चन ख़त्म करेंगे, डू यू लिव से बन जाएगा यू लिव. अब यू लिव ये सेंटेंस को आप आराम से चेंज कर सकते हो. और क्वेश्चन है, बहुत सारों को पता है कि इधर आस्क आता है. सो ही आस्क्स वेयर, और हमने अभी पढ़ा कि यू चेंज होगा आई में. सो ही आस्क वेयर आई लिव. क्वेश्चन ख़त्म हो गया. ये हमने ऑलरेडी किया है. मैं आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट दिस टुडे. आई विल टॉक अबाउट कि ये जब पास्ट में होगा तो क्या होगा. बहुत सारे स्टूडेंट्स को ये आता है, बट स्टिल रिवीजन हो जाएगी. थर्ड स्ट्रक्चर हमने किया था कि ही सेज. अब मैं उर्दू में कहता हूँ कि वो कहता है कि क्या तुम क्रिकेट खेलते हो. सो मैं कहूँगा ही सेज कॉमा इन्वर्टेड कॉमा, ये डायरेक्ट है. तो उसने मुझसे यही अल्फाज उसके हैं, डू यू प्ले क्रिकेट, क्वेश्चन मार्क. ये भी क्वेश्चन है. सो हम ये अब करेंगे कि ये भी क्वेश्चन है, वो भी क्वेश्चन है, लेकिन वो WH क्वेश्चन है और इसको हम कहते हैं यस और नो क्वेश्चन. सो जब भी यस और नो क्वेश्चन होगा, उधर एक थोड़ा सा डिफरेंट होगा. उधर जो है बीच में दैट नहीं आएगा, या तो इफ़ आएगा या फिर आएगा वेदर. इफ़ और वेदर आएगा बीच में, राइट. सो एंड अनदर स्टेप नंबर वन हम उसमें करेंगे कि स्टेप नंबर वन, चेंज दिस क्वेश्चन इनटू अ स्टेटमेंट सेंटेंस. नो, डू यू प्ले से क्या बन जाएगा, यू प्ले. अब ये जिसको नहीं आते हैं मैं उसको नहीं सिखा सकता हूँ. इस तरह और एडवांस चीज़ें हैं एंड इट विल रियली हेल्प यू. और ये बहुत सारे स्टूडेंट्स यहाँ तक तो सीख जाते हैं, टेंसेस उर्दू में सीख जाते हैं. उसको पता होता है. और ये भी सीख जाते हैं कि डू नॉट और डज नॉट कहाँ आता है, बट देन दे डोंट यूज़ इट रेगुलरली, दे फॉरगेट इट. और ये तो ज़्यादातर लोगों को प्रैक्टिकली इस्तेमाल करना भी नहीं आता. मैं बताता हूँ कि कैसे करते हैं. सो डू यू प्ले अगर क्वेश्चन हटाओगे तो उससे बन जाएगा यू, सॉरी यहाँ पे यू प्ले क्रिकेट. डू यू प्ले से बन जाएगा यू प्ले क्रिकेट. आप स्टेप वाइज फर्स्ट करें, 2 3 4 10 सेंटेंसेस बनाएं, यू विल गेट यूज टू इट. फिर उसको पैराग्राफ में इस्तेमाल करें, ऐसे में इस्तेमाल करें, स्टोरी बनाए. आई टोल्ड यू, और आप लिखते भी हो रोज़ाना, मुझे सेंड करते हो. आज अभी तक तो आप लिख रहे थे कि हाउ वाज योर डे, हाउ डिड यू स्पेंड योर डे. अब उसमें लिखो कि मैं दोस्त से मिला एंड आई आस्क्ड हिम वेयर ही वाज वर्किंग, वो कहाँ पे काम कर रहा था. सो इस तरह. सो इसको अगर हम चेंज करेंगे, वी ऑलरेडी नो कि ये भी क्वेश्चन है. सो ही सेज कॉमा, इन्वर्टेड कॉमास बिगिन, सॉरी इधर कॉमास नहीं, इनडायरेक्ट में ही आस्क आएगा बिकॉज इट्स अ क्वेश्चन. ही आस्क्स इफ़, और यू आई में, इफ़ आई प्ले क्रिकेट. अब ये अजीब है, बहुत सारे लोगों ने ये कभी भी यूज़ नहीं किया होगा. अब मैं कहता हूँ कि उसने मुझसे कहा कि क्या तुम क्रिकेट खेलते हो, तो ये पास्ट में होगा. ही आस्क्ड मी इफ़ आई प्लेड क्रिकेट. लेकिन इसमें ये प्रेजेंट टेंस है अभी तक जो हम कर रहे हैं, तो उसमें सिर्फ ये आएगा. दूसरा हमने जो किया था, स्ट्रक्चर नंबर 3 जो था, 3 नहीं 4 हो गया. 2 क्वेश्चंस हो गए और एक स्टेटमेंट. 4 स्ट्रक्चर जो था, मैं कहता हूँ वो मुझसे कहता है कि सिगरेट मत पियो. सो कहूँगा ही सेज कॉमा डू नॉट स्मोक. तो अगर आप इसको देखें तो ये थोड़ा सा डिफरेंट है. ये सेंटेंस ना क्वेश्चंस हैं, इससे इम्पेरेटिव सेंटेंस है, कमांड सेंटेंस भी इसको कहते हैं. इसमें इधर बेसिकली यू होता है,
لیکن وہ یو ہم اس لیے نہیں بولتے ہیں کیونکہ انگلش میں وہ ذرا عجیب لگتا ہے، آکورڈ لگتا ہے. وین آئی سے یو کم ہیئر، اور میں جب آپ سے سینئر ہوں تو میں کہوں گا یو ڈو ناٹ اسموک، تم سگریٹ مت پیو. لیکن انگریز ایسے نہیں بولتے ہیں، کہتے ہیں ڈو ناٹ اسموک. سو یہ اس میں یو ہے، بٹ سو اٹ از اے کلاز ہے ڈو ناٹ اسموک. بہت سارے لوگ کہیں گے کہ اس میں تو سبجیکٹ ہے نہیں، دیر از اے سبجیکٹ بٹ وی ڈونٹ سے اٹ. سو اٹس اے امپیریٹیو اور نیگیٹو ہے، تو نیگیٹو امپیریٹیو میں کچھ بھی نہیں کرنا پڑتا، یہاں پہ صرف آتا ہے ناٹ ٹو، بس ختم. سو ریکویسٹ بھی ہے، ایڈوائز بھی ہے، تو میں کہتا ہوں کہ ہی ایڈوائزز می ناٹ ٹو اسموک. تو یہ بڑا آسان ہے، 5 اسٹرکچرز بس یاد رکھے. 4 ہو گئے. اور ففتھ نمبر جو اسٹرکچر ہے، ففتھ نمبر اسٹرکچر جو ہے وہ امپیریٹیو ہے لیکن نیگیٹو نہیں ہے. سی ہی سیز کاما ریڈ ریڈ دس بک کاما. سو میں کہتا ہوں کہ وہ مجھ سے وہ کہتا ہے کہ یہ کتاب پڑھو. سو میں کہوں گا ہی ریکویسٹ بھی ہو سکتا ہے، آرڈر بھی ہو سکتا ہے، ڈپینڈنگ آن دا سچویشن. سو میں کہوں گا ہی آسک می ٹو ریڈ. تو یہاں پہ صرف اور صرف ٹو آئے گا، اور بھی کچھ نہیں کرنا ہوگا. ہی آسک می ٹو ریڈ دس بک. سو یہ 5 اسٹرکچرز ہیں. آپ لوگوں نے اس میں سینٹنسز بھی بنائے ہیں، وہ میں نے چیک بھی کیے ہیں. دیٹس پرفیکٹ، زبردست. آپ کو پتہ بھی چل گیا ہے کہ 5 اسٹرکچر کیسے استعمال ہوتے ہیں. اب آپ لوگوں نے یہ کرنا ہے، یہ بہت ضروری ہے. اب ہم یہ کریں گے کہ ہی سیڈ ہو جائے گا کاما، اور رولز وہی اپلائی ہوں گے. میں کہتا ہوں ہی سیڈ کاما ڈیڈ یو کال می. اب اس کا اردو ہے کہ اس نے مجھ سے کہا، یا اس نے کہا کہ تم نے مجھے کال کیا، کہ کیا تم نے مجھے کال کیا. اس کی اردو یہ ہے. اب میں کہتا ہوں کہ میں دوست کے ساتھ ملا یسٹرڈے، اور اس نے مجھ سے کہا کہ کیا تم نے مجھے کال کیا. تو یہ بہت مشکل سے آپ بناؤ گے. اٹس ویری سمپل، وہی فارمولہ ہے. لیکن یہاں پہ اگین ہم کہتے ہیں ذرا یہ پریکٹس ہو جائے گا. کوشچن ہے یس، وہ ڈبلیو ایچ کوشچن ہے نو. اس کا یس اور نو کوشچن، تو ہمیں پتہ ہے کہ اس میں ویدر اور ایف آئے گا. بس یہ آپ نے خود اس پہ اتنا پریکٹس کرنا ہے کہ آپ کو پتہ چل جائے. اب اس کو اگر ہم چینج کریں گے تو یہ پاسٹ ہے، تو آئے گا ہی آسک می. اس نے مجھ سے پوچھا، ہی آسک می. اب ویدر بھی آ سکتا ہے اور ایف بھی آ سکتا ہے، تو ایف و ویدر لگائیں گے. اور یہ اب جو ہے، اگر آپ کو ٹینسز نہیں آتے ہیں، یہ پھر مشکل ہو جائے گا کہ یہ اس کا کویشچن ہے، اس سے اسٹیٹمنٹ بنائیں. سو اس سے اسٹیٹمنٹ اگر ہم بنائیں گے، یو کالڈ می، ٹھیک ہے. سو اس سے بنے گا ہی آسک می ایف آئی. اور یہ پاسٹ میں ہے تو یہ پھر پرفیکٹ میں چینج ہو جائے گا. اس کے رولز میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کیسے. ایف آئی ہیڈ کالڈ ہیم. اور یہ کبھی چینج بھی نہیں ہوگا، وہ سارا سچویشن پہ ہوگا. یہ 5 رولز آپ سیکھ جائیں، اور یہ پریزنٹ سے پاسٹ بنانا ہوگا. اب یہ پاسٹ ہے، سمپل پاسٹ، تو سمپل پاسٹ چینج ہوگا پاسٹ پرفیکٹ میں. یہ رولز آپ گوگل پہ بھی سرچ کر سکتے ہو، یہ آپ کو مل جائیں گے. اس میں کوئی اتنا راکٹ سائنس نہیں ہے. سو کیپ چینجنگ دیز ڈائریکٹ انٹو انڈائریکٹ. اب اگر آپ کو یہ رول 100% کلیئر ہو گئے ہیں، اور آپ کو پتہ چلتا ہے کہ ایف کہاں لگانا ہے، ویدر کہاں لگانا ہے، کویشچنز، پہلے تو اس پہ پریکٹس کریں. ونس یو گیٹ یوز ٹو اٹ، اور بالکل آسان ہو جاتا ہے، آپ فلوئنٹلی اس کو لکھ سکتے ہو. دین اسٹارٹ رائٹنگ پیراگرافس اباؤٹ ڈائریکٹ اینڈ لائک رائٹ پیراگرافس ویئر یو یوز دیز سینٹینسز. تو یہ آپ کو میں نے یہ کہیں پیدا کیا ہے. یہ اس کے رولز ہیں. تو اگر یہاں پہ میں لکھ بھی دیتا ہوں کہ when reporting
یہ آج کے لیے ہے. وین رپورٹنگ اسپیچ، اور اس سے وہ ٹینسز بھی سارے ریپیٹ ہو جائیں گے. وین رپورٹنگ اسپیچ از ان present tense، سوری present میں تو چینج نہیں ہوگا. when reporting speech is in the past tense، جس طرح یہاں میں نے ابھی بتایا he said اگر ہوگا، then reported speech will change through the following ways. یہ سارے رولز اب آپ نے سیکھنے ہوں گے. تو اگر present tense ہے وہ کس میں چینج ہوگا؟ I write a letter سے بن جائے گا he said that he wrote a letter. یہ past tense ہے. اب اگر آپ کو tenses آتے ہیں تو بڑا آسان ہو جائے گا، ٹینسز نہیں آتے ہیں تو پھر مشکل ہو جائے گا. سو یہ پریزنٹ ٹینس ہے. آئی رائٹ اے لیٹر، اس سے بنے گا آئی روٹ اے لیٹر. سو ہی سیڈ دیٹ ہی روٹ اے لیٹر. پریزنٹ کنٹینیوس چینج ہوگا پاسٹ کنٹینیوس میں. آئی ایم رائٹنگ اے لیٹر سے بن جائے گا آئی واز رائٹنگ اے لیٹر. اور پھر اگر آپ اس کو ٹینس میں چینج کر سکتے ہو انڈائریکٹ میں، ہی سیڈ دیٹ ہی واز رائٹنگ اے لیٹر. اب میں کہتا ہوں کہ فار ایگزامپل یسٹرڈے آئی وینٹ ٹو یونیورسٹی اینڈ آئی میٹ مائی فرینڈ and I asked him what he was doing. He told me that he was writing a letter. ادھر جب میں گیا تھا تو اس نے مجھے بتایا کہ I am writing a letter، لیکن وہی پاسٹ والا وہ اس ٹائم کے بارے میں اب میں بول رہا ہوں تو وہ پاسٹ بن گیا ہے. That's why we change it into past tense. فار ایگزامپل پریزنٹ سمپل پریزنٹ پرفیکٹ چینج ہوگا پاسٹ پرفیکٹ میں. سو یہاں پہ اگر آپ دیکھو آئی ہیو ریٹن اے لیٹر، اس سے بن جائے گا آئی ہیڈ ریٹن اے لیٹر. اور پھر اگر آپ دیکھو تو وہ پھر اس میں بھی چینج ہو جائے گا، ہیڈ میں چینج ہو جائے گا، رائٹ. پھر اگر آپ دیکھو یہ ہے پریزنٹ پرفیکٹ کنٹینیوس ٹینس. سو پریزنٹ پرفیکٹ پاسٹ پرفیکٹ کنٹینیوس میں آئی ہیو بن رائٹنگ فار 2 hours بچ جائے گا ہی سیڈ دیٹ ہی ہیڈ بن رائٹنگ. یہ سارے رولز بس میں نہیں کر سکتا ہوں، آپ دیکھ لو. پھر آئی روٹ اگر ہے تو وہ بھی پاسٹ پرفیکٹ میں چینج ہوگا، اور پریزنٹ پرفیکٹ بھی پاسٹ پرفیکٹ میں چینج ہوگا. اسی طرح پھر ول اگر آپ دیکھو تو ول وڈ میں چینج ہوگا. اور یہ سارے پھر آپ خود پریکٹس کرو بار بار. ماڈل وربز ول وڈ میں چینج ہوگا، شل مائٹ میں چینج ہوگا، کین کوڈ میں. یہ پریکٹس ضروری ہے. شڈ جو ہے پھر وہ چینج نہیں ہوگا، کوڈ وہی رہے گا، وڈ. یہ سارے پھر ٹائم کو اگر آپ دیکھیں تو ناؤ چینج ہوگا دین میں. صحیح ہے. ابھی میں کہتا ہوں فار ایگزامپل آئی ایم ٹیچنگ یو، تو اگر آپ کل کسی کو بتاؤ گے تو آپ بتاؤ گے کہ میں بھی آپ کو کہتا ہوں کہ آئی ایم ٹیچنگ یو، تو آپ کل کسی کو اگر بتاؤ گے تو آپ کہو گے کہ شہزاد سیڈ دیٹ ہی واز ٹیچنگ، بیکاز وہ پاس میں ہوگا. ادھر میں ایک ایگزامپل لکھتا ہوں، بہت سارے لوگ پھر کہتے ہیں فار ایگزامپل میں کہتا ہوں کہ یا ہی سیڈ فار ایگزامپل comma inverted commas begin I will become a doctor. اب یہاں پہ یہ دیکھو میں نے آپ کو کہا کہ یہ سارا سچویشن پہ ہیں. یو ہیو ٹو انڈرسٹینڈ کہ کون سا سرکمسٹانسز ہیں کیا ہے، تو وہ یو ول انڈرسٹینڈ اٹ ون ڈے ونس یو پریکٹس اٹ اینڈ ریڈ اٹ. اب یہاں پہ ہے وہ کیا اس نے کہا. اب میں دیکھو میں ایک دوست سے کل ملا اور اس نے مجھے کہا کہ میں ڈاکٹر بننا بننا چاہتا ہوں، میں ڈاکٹر بنوں گا فار ایگزامپل. سو اگر فرسٹ ایئر کا لڑکے نے مجھے کل کہا کہ میں ڈاکٹر بنوں گا تو یہ میں اس کو چینج نہیں کروں گا. فار ایگزامپل میں کہوں گا کہ ہی سیڈ دیٹ ہی ول بیکم اے ڈاکٹر. ٹھیک ہے، بیکاز ابھی بھی اس کے پاس چانس ہے وہ بن سکتا ہے. لیکن اگر فار ایگزامپل میں نے آپ کو 2003 میں ایف ایس سی کر رہا تھا، 3 میں آئی گیس. سو اگر 2003 میں نے کسی کو کہا تھا کہ میں ڈاکٹر بنوں گا،
تو وہ اب کہے گا کہ شہزاد یو ٹولڈ می دیٹ یو وڈ بیکم اے ڈاکٹر، بیکاز ابھی میں میڈیکل ڈاکٹر نہیں بن سکتا ہوں. تو اس طرح یہ پھر کبھی چینج ہوگا، کبھی چینج نہیں ہوگا. یو ول لرن دیٹ ونس یو پریکٹس اٹ. یو میک مسٹیکس، رائٹ ایوری ڈے. لیکن اب زیادہ سے زیادہ یہ لکھو. فار ایگزامپل میں لکھتا ہوں کہ یسٹرڈے آئی وینٹ ہوم اینڈ آئی واز ٹولڈ ٹو برنگ ویجیٹیبلس. اب دیکھو مجھے بتایا گیا کہ ویجیٹیبل لے کر آؤ. مائی مدر ٹولڈ می ٹو برنگ ہر میڈیسن، کہ اس نے مجھے کہا کہ میرے لیے میڈیسن لے کر آؤ. تو وہ مجھے پتہ چلا کہ یہ امپیریٹیو ہے، نیگیٹو نہیں ہے، تو ادھر صرف ٹو آئے گا. میں کہتا ہوں کہ مائی سسٹر آسک می ہاؤ آئی واز. اس نے مجھ سے کہا، یہ دیکھو میں کہتا ہوں کہ شی سیڈ، اس نے کہا کہ تم کیسے ہو. یہ بہت سارے اسٹوڈنٹس کو نہیں آتا ہاؤ آر یو. بہت سینئر لوگوں کو بھی نہیں آتا ہاؤ آر یو. یہ کوشچن ہے. اب ہمیں پتہ ہے کہ یہ WH کوشچن ہے. ٹھیک ہے، دس از اے WH کوشچن. اب اگر اس کو میں چینج کروں گا تو وہی اسٹیپ وائز. اب یہ کوشچن ہے نا ہاؤ آر یو. ٹھیک ہے، اب اگر میں کہتا ہوں ہاؤ آر یو تو اس کا اگر کوشچن ہم چینج کریں گے تو یہ بنے گا یو آر. سی یہ والا جو ہے وہ ہمیں پتہ ہے کہ آر پہلے آتا ہے کوشچن میں، تو یہ ادھر چلا جائے گا. اور WH کوشچن ہے تو میں کہوں گا کہ شی آسکڈ می. اب یہ پریزنٹ ہے تو پریزنٹ پاسٹ میں چینج ہوگا. شی آسکڈ می ہاؤ آئی واز. ہاؤ واز آئی نہیں، ہاؤ آئی واز. یہ اس پہ پریکٹس کرنا ہوگا، ڈرل کرنی ہوگی، جس طرح میں آپ کو بار بار بتاتا ہوں. تو یہ فائل بھی میں آپ کو سینڈ کر دوں گا. اس میں یو کین میک سینٹینسز. فار ایگزامپل سی ٹوڈے ول چینج ان ٹو دیٹ ڈے، ٹو نائٹ ول چینج ان ٹو دیٹ نائٹ. اب میں کہتا ہوں کہ آئی ول کال یو یسٹرڈے. اب یہ جا کے آپ کسی کو بتاتے ہو تو آپ کہو گے کہ ہی آسکڈ می، he told me that he would call me the previous day. So see اس طرح tomorrow the next day. اب میں کہتا ہوں I will call you tomorrow تو آپ کہو گے کہ he asked me that he would call me the next day. So یہ سارے رولز آپ بار بار اپلائی کرو. آسک می کویشچنز لکھو، آئی ول چیک اٹ. اینڈ اس پہ اب کم از کم ایک ہفتہ لگاؤ. give it time. یہ نہیں ہوگا. بس learn it once and for all. try to use it in sentences اور paragraph. اور مجھے سینڈ کرو. اینڈ کوئی کویشچن ہے تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں پھر. thank you so much.